أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حکیم میاں محمد احسن یوٹیوب چینل مطب احسن کی وساطت سے ایک نئے نسخے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ کافی لمبا عرصہ آپ سے ملاقات نہ ہو سکی، کچھ مصروفیات تھیں جس کی وجہ سے، اور موسم بھی گرمی کا تھا، تو بڑے لمبے عرصے کے بعد ایک ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں۔ حب ملین کے نام سے آج کا نسخہ ہے، میں اسے تیار کرتا ہوں، بہت ہی اعلیٰ رزلٹ کا عمل ہے، بغیر کسی سائیڈ افیکٹ کے بہت اعلیٰ درجے کا قبض کشا ہے، کوئی مروڑ پیدا نہیں کرتا، کوئی وٹ پیدا نہیں کرتا، اور ایک بار ہی فراغت کرتا ہے۔ ایک گولی آپ نے استعمال کرنی ہے، بنانے میں بھی اتنا مشکل نہیں ہے، پانچ چھ اس کے اجزاء ہیں، آپ انہیں نوٹ فرما لیں، اور اتنا مشکل نہیں ہے بنانا، صرف تھوڑی سی محنت ہے، آپ بنائیں گے تو انشاءاللہ قبض جیسے مرض سے آپ کو مکمل طور پر، مستقل طور پر آپ کو انشاءاللہ نجات حاصل ہوگی۔ مصور زرد آپ نے لینا ہے ایک تولہ، رحمت اسارہ آپ نے لینا ہے ایک تولہ، یہ دو چیزیں ہو گئیں، مصور زرد آپ نے لینا ہے ایک تولہ، رحمت اسارہ آپ نے لینا ہے ایک تولہ، سکمونیا ایک دوائی ہے، ولایتی آپ نے لینا ہے، اصل جو ہے وہ آپ نے لینا ہے سکمونیا، تین ماشا آپ نے لینا ہے، زنجبیل جسے خشک ادرک بھی کہتے ہیں، سنڈ جسے کہتے ہیں، پنسار سے مل جاتی ہے، تین ماشا آپ نے لینی ہے، کالی مرچ آپ نے تین ماشا لینی ہے، اور مستقی رومی اچھی قسم کی آپ نے چھ ماشا لینی ہے۔ یہ چھ اجزاء ہیں اس نسخے کے، آپ کو میں نے جو بتائے ہیں، مصبر زرد ایک تولہ، رحمت اسارہ ایک تولہ، سکمونیا ولایتی تین ماشا، سونڈ جو ہے زنجبیل وہ تین ماشا، کالی مرچ آپ نے لینی ہے تین ماشا، مستگی رومی آپ نے لینی ہے اچھی قسم کی چھ ماشا۔ یہ ساری چیزیں آپ نے الگ الگ صفوف کر لینی ہے، اور ان کو عرقِ گلاب، اچھی قسم کا عرقِ گلاب لے کر اس کے اندر کھل کر کے، تو چنے کے برابر ناخودی گولیاں، یعنی کہ چنے کے برابر گولیاں بنا لینی ہیں، اور گولیوں کو چھاؤں میں رکھ کر آپ نے خشک کر لینا ہے، خشک کر کے کسی ڈبے میں محفوظ کر لیں۔ ایک گولی رات کو کھانا کھانے کے بعد سوتے وقت آپ نے پانی کے ساتھ استعمال کرنی ہے، بغیر کسی تکلیف کے، بغیر کسی سائیڈ افیکٹ کے، صبح آپ کو کھل کر اجابت ہوگی، اور اس کا آپ نے چند دن تک مسلسل استعمال کرنا ہے۔ چھوٹے بچوں کو، یعنی کہ سات آٹھ سال کا جو بچہ ہے، اس کو آپ گولی کی آدھی مقدار، گولی کا چوتھا حصہ بھی دے سکتے ہیں۔ بڑے آدمی کے لیے ایک گولی کی مقدار جو ہے رات کو سوتے وقت پانی کے ساتھ آپ نے استعمال کرنی ہے، بہترین رزلٹ کا عمل ہے، ہمہ وقت میرے مطب پہ یہ تیار ہوتا ہے، اور وہ مریض جن جو کہ دائمی قبض کے مریض تھے، دس دس بارہ بارہ سال سے ان کو قبض کا مرض لاگ تھا، ان کو بھی میں نے استعمال کروایا ہے، اور چند دن کے استعمال سے آج وہ قبض جیسے موزی مرض سے نجات حاصل کر چکے ہیں۔ بڑا ہی شاندار رزلٹ کا عمل ہے، امید ہے کہ آپ کو یہ سادہ سا نسخہ پسند آیا ہوگا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔